नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि मोनिस इलाही की गिरफ्तारी के मुतल्लिक क्या बहुत बड़ी खबर आई है। 5 अहम तरीन किरदारों के पुरस्कार कत्ल के मुतल्लिक क्या बहुत बड़ा इंकशाफ हो गया है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बड़ी और हैरान कुन खबर क्या है। एक खतरनाक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर क्यों वायरल है और इस वीडियो के बाद इमरान खान साहब को क्या दो नए और खतरनाक किस्म के राज खोलना पड़े। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बड़ी और हैरान कुन खबर से आगाह करते हैं। ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है और अब इसी खबर से जुड़ी एक वीडियो भी सामने आ गई है। इसी वजह से अब ये एक इंतहाई अहम खबर बन चुकी है। ये खबर ना सिर्फ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक है बल्कि इसी खबर का ताल्लुक GHQ के एक इंतहाई अहम फैसले से भी है। और इस खबर के मुतल्लिक अब दो नई ऐसी इतलात आई हैं जो इससे पहले कभी भी मंजरे आम पर नहीं आई थी, लेकिन अब इन दोनों नई इतलात की तस्दीक कर दी गई है। और ये खबर भी ऐन उस वक्त आई जब एक इंतहाई खतरनाक और नाकाबिले यकीन किस्म की वीडियो सामने आ गई। पहले ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई और जब ये वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेजी के साथ फैली तो फिर जो मेन स्ट्रीम न्यूज चैनल्स हैं उन्हें भी इस खबर को और इस वीडियो को अपनी हेडलाइंस का हिस्सा बनाना पड़ा। अब ये जो वीडियो है ये इतनी हैरान कुन और इतनी हसास नोयत की वीडियो है कि जब पहली मर्तबा ये वीडियो रिलीज हुई, जब पहली मर्तबा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर ये वीडियो नमूदार हुई तो उस वक्त कुछ हलकों ने ये दावा कर दिया कि ये वीडियो तो किसी भी सूरत असली नहीं हो सकती, ये एक फेक वीडियो है, एक जाली वीडियो है। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि जब तहकीकात की गई तो पता ये चला कि ये वीडियो 100% असली है। इसके अंदर एक एक जो मंजर है वो बिल्कुल दुरुस्त है, 100% ओरिजिनल है। इस वीडियो की तस्दीक भी की गई और इस वीडियो के अंदर जो ऑडियो थी जिसके मुतल्लिक ये कहा जा रहा था कि कम से कम ये ऑडियो जरूर डब की गई होगी और ये ऑडियो जाली होगी, लेकिन अब उस ऑडियो की भी तस्दीक की गई है। और इसी वीडियो के साथ एक खतरनाक किस्म का डॉक्यूमेंट, एक खतरनाक किस्म की दस्तावेज भी अटैच की गई है। और ये जो वीडियो है और ये जो दस्तावेज है इस वक्त वायरल इसलिए है कि इसके मुतल्लिक हजारों की तादाद में ट्वीट्स किए गए हैं और ट्विटर पर अगर अभी आप जाकर सर्च करें तो आपको पता चलेगा कि इसी दस्तावेज के मुतल्लिक, इस पुरस्कार डॉक्यूमेंट के मुतल्लिक ना सिर्फ ट्वीट्स किए गए हैं बल्कि बाकायदा ट्रेंड्स भी चल रहे हैं। और इस दस्तावेज का ताल्लुक ताकतवर हलकों से भी है, शरीफ खानदान से भी है और 5 पुरस्कार नोयत के जो कत्ल हुए हैं रिसेंटली उससे भी ये दस्तावेज ताल्लुक रखती है। और ये जो वीडियो है और ये जो दस्तावेज है ये एक खातून रुकने पार्लियामेंट की जानिब से जारी की गई है जिसके साथ एक डॉक्यूमेंट अटैच किया गया है। और इस डॉक्यूमेंट में 5 इंतहाई मिस्टीरियस जो कैरेक्टर्स हैं, 5 जो बहुत ही पुरस्कार नोयत के किरदार हैं उनका जिक्र है। इन 5 किरदारों को हाल ही में, यानी ये कोई पुरानी खबर नहीं है, इन 5 किरदारों को बहुत मिस्टीरियस हालात के अंदर कत्ल कर दिया गया। और इन कत्लों के हवाले से अब बहुत बड़े और दिल दहला देने वाले इंकशाफात हुए हैं। और एक घर का जो अंदर का मंजर है जो कि इस वीडियो में बयान किया गया है वो बहुत ही दिलखराश है, आप कह सकते हैं कि बहुत ज्यादा तकलीफ देह है। क्योंकि ये जो 5 किरदार हैं इनके नाम भी सामने आ गए हैं, इन 5 किरदारों के नाम भी आपके सामने रखते हैं। और जिस रुकने पार्लियामेंट खातून ने ये दस्तावेज जारी की है उनका नाम भी आपको बताते हैं। तो मामला ये है कि ये जो 5 कत्ल हुए हैं रिसेंटली, इन किरदारों में एक आला ऑफिसर भी शामिल है। ये एक ऐसा ऑफिसर था जो कि करप्शन के एक केस के ऊपर काम भी कर रहा था। ये इस्लामाबाद से लाहौर पहुंचा और 24 घंटे के अंदर अंदर, यानी इस्लामाबाद से लाहौर पहुंचने के बाद अभी इसने अपना चार्ज अज्यूम भी नहीं किया था, अभी इसने अपना काम शुरू भी नहीं किया था
کہ اس کے گھر کے اندر ایک بہت مسٹیریس قسم کی واردات ہوئی اور اس کے بعد جو خوفناک ویڈیو سامنے آئی اس نے سب کے دل دہلا دیے، کیونکہ یہ جب آفیسر اسلام آباد سے لاہور پہنچا اس نے اپنے گھر پر ریسٹ کیا، 2-3 لوگوں کو پتا تھا کہ یہ آفیسر اسلام آباد سے لاہور پہنچا ہے، ان میں ظاہر ہے کہ کچھ حکومتی شخصیات بھی شامل تھیں، اور پھر جب رات کا وقت ہوا تو وہاں اس قسم کا ایک مسٹیریس ایکٹ ہوا کہ جو ڈرائیور ہے اس آفیسر کا اس نے یہ بتایا کہ میں نے صبح جب اس آفیسر کے کمرے کا دروازہ کھولا تو میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا اور میرا دل دہل گیا کہ اس آفیسر کی جو لاش ہے وہ پنکھے کے ساتھ لٹک رہی تھی، اور اس وقت تاثر یہ بنایا گیا کہ شاید اس آفیسر نے خودکشی کر لی ہے۔ لیکن اب اسی معاملے پر ایک نیا بہت بڑا انکشاف ہوا ہے جس میں اس آفیسر کا نام بھی ہے اور 5 مزید کرداروں کے نام بھی ہیں، ان 5 کرداروں کے نام آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ جو ڈاکومنٹ ہے یہ جاری کیا گیا ہے ایک خاتون سینیٹر کی جانب سے، ڈاکٹر زرکا، ان کی جانب سے یہ ڈاکومنٹ جاری کیا گیا ہے جو پی ٹی آئی کی سینیٹر ہیں، اور انہوں نے 5 کرداروں کے نام لکھے ہیں جن میں ایک کردار کا نام ہے گلزار احمد جو کہ بے نامی اکاؤنٹس کا ایک مرکزی کردار تھا، اس کی بھی بڑی پراسرار حالات میں موت ہو گئی۔ پھر مزمل راجہ یہ ایک اور کریکٹر تھا اسی طرح کرپشن سے ریلیٹڈ، اس کو بھی ہارٹ اٹیک ہو گیا۔ غلام شبر یہ بے نامی اکاؤنٹ سے جڑا ہوا ایک کردار تھا، یعنی شریف فیملی کے کرپشن سے جڑا ہوا ایک کردار تھا، اس کی بھی مسٹیریس حالات میں موت ہو گئی۔ پھر مقصود احمد جن کی عمر صرف 53 سال تھی، جن کو مقصود چپراسی کے نام سے پکارا جاتا تھا، ان کی بھی موت ہو گئی، ان کو پراسرار حالات میں دل کا دورہ پڑا۔ اور اس کے بعد ندیم اختر جو کہ ایف آئی اے کے ایک اور آفیسر تھے جو شریف خاندان کی، شہباز شریف کی منی لانڈرنگ کی تحقیقات کر رہے تھے، ان کو بھی دورہ پڑ گیا۔ ڈاکٹر رضوان پراسرار حالات میں جو کہ شہباز شریف کی منی لانڈرنگ کے کیس کو بالکل منطقی انجام تک پہنچانے والے تھے، ان کو بھی پراسرار حالات میں دورہ پڑا دل کا، اور وہ بھی جاں بحق ہو گئے۔ اور اب جس آفیسر کا ہم نے آپ سے ذکر کیا عمران رضا، وہ بھی بہت ہی پراسرار حالات میں جاں بحق ہو گئے۔ اور اب سینیٹر ڈاکٹر زرکا نے یہ ڈاکومنٹ جاری کیا ہے، اور اس کے ساتھ یہ جو ڈاکومنٹ جاری کرتے ہوئے انہوں نے یہ لکھا کہ کس طریقے سے شریف فیملی جن کو عدالتوں نے سیسیلین مافیا قرار دیا تھا، ان کی کرپشن سے جڑے جو کردار تھے، یعنی ایسے کردار جو تحقیقات بھی کر رہے تھے ان کی کرپشن کے حوالے سے، اور ایسے کردار جو کہ ان کی کرپشن کے گواہ بھی تھے، وہ پراسرار حالات میں مارے گئے ہیں۔ یہ ڈاکومنٹ انہوں نے جاری کیا ہے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے، اور سپریم کورٹ سے انہوں نے کہا ہے اور عدالتوں سے کہا ہے کہ اس کا نوٹس لیا جائے۔ لیکن یہاں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق بھی ایک بہت اہم اور بڑی نوعیت کی خبر ہے، اور اس خبر کے متعلق ایک ویڈیو بھی سامنے آئی ہے، اور یہ جو ویڈیو ہے یہ عین اس وقت سامنے آئی جب 2 انتہائی ہائی پروفائل جنرلز نے، 2 بہت ہی اہمیت کے حامل جنرلز نے ناقابل یقین قسم کے بیانات دے دیے عمران خان صاحب کے متعلق اور شہباز شریف کے متعلق۔ اب یہ جو دونوں جنرلز ہیں ان کے یہ جو بیانات ہیں ان سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ جنرلز شہباز شریف کو پرائم منسٹر کے طور پر قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور چونکہ ان کا پروفائل بہت زبردست ہے، یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ جس طریقے سے ایک ریٹائرڈ فوجی افسران کی تنظیم تھی ان کے بیانات سامنے آئے تھے، لیکن یہ جنرلز ان جنرلز کے اندر شامل نہیں ہیں، ان کا ایک الگ سے بہت پروفائل ہے، اور یہ دونوں لیفٹیننٹ جنرلز کے عہدوں سے ریٹائر ہوئے تھے۔ اب ان میں سے ایک جنرل نے کہا کہ پی ڈی ایم کا جو اصل مطلب ہے، یعنی پی ڈی ایم کا اصل مطلب یہ ہے کہ پاکستان ڈسٹرائنگ مشین، یہ پاکستان کو مشکلات کے بلیک ہول میں دھکیل رہے ہیں، یہ الفاظ بولے ہیں اب جنرل غلام مصطفیٰ نے اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے، کہ یہ پی ڈی ایم جو ہے یہ اصل میں پاکستان کو تباہ کرنے کی مشین ہے اور پاکستان کو مشکلات کے ایسے بلیک ہول میں یہ دھکیل رہی ہے جس کا کوئی اینڈ نہیں ہے۔ دوسری جانب مریم نواز جو ریٹائرڈ فوجی افسران پر الزامات لگا رہی تھی کہ وہ پاکستان کے ساتھ مخلص نہیں ہیں اور اسی طرح اپنی فوج کے ساتھ مخلص نہیں ہیں، تو اس پر
ایک اور جنرل نے اب ریئیکٹ کیا ہے اور انہوں نے مریم نواز کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک شٹ اپ کال دی ہے. اور یہ جو جنرل ہیں یہ بھی لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے سے ریٹائر ہوئے تھے. ان کا بھی ایک بہت بڑا پروفائل ہے, یعنی جنرل ہارون اسلم. اور انہوں نے اب یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ مریم نواز جیسی خاتون اب ہمیں, جنہوں نے پوری زندگی گزار دی فوج کے ساتھ, فوج کی خدمت کرتے ہوئے, ملک کی خدمت کرتے ہوئے, وہ ہمیں اب وفاداری کا سبق سکھا رہی ہیں اور ہمیں بتا رہی ہیں کہ ملک کے ساتھ اور فوج کے ساتھ وفاداری کیسے کرنی ہے, یہ کس طرح کی ستم ظریفی ہے. لیکن یہاں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور جی ایچ کیو کے فیصلوں کے متعلق ایک بڑی خبر بھی آئی ہے, اور یہ خبر عین اس وقت آئی جب ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی. اور اس ویڈیو کے سامنے آتے ہی عمران خان صاحب نے نیوٹرلز کو مخاطب کرتے ہوئے, یعنی اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کرتے ہوئے, یا آسان الفاظ میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ فوجی قیادت کو مخاطب کرتے ہوئے دو بڑے اور حساس نوعیت کے انکشافات کر دیے. اور اس مرتبہ خان صاحب کو ایک ایسا حساس راز کھولنا پڑا جو کہ پچھلے 2 ماہ کے اندر انہوں نے کبھی بھی نہیں کھولا تھا. یعنی جب سے ان کی حکومت ایک سازش کے تحت گرائی گئی, اس وقت سے لے کر اب تک انہوں نے یہ راز اپنے سینے میں دفن کیا ہوا تھا, لیکن اب مجبوراً ان کو یہ راز بھی کھولنا پڑا ہے. خان صاحب نے اب جو 2 نئے تازہ ترین انکشافات آج کی تاریخ میں کیے ہیں, یہ دونوں انکشافات مختصراً آپ کو بتاتے ہیں. اب ان میں سے جو پہلا انکشاف تھا وہ ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے متعلق تھا, اور خان صاحب نے نیوٹرلز کو مخاطب کیا اور یہ کہا کہ میرے پاس ایک انٹیلیجنس انفارمیشن آئی تھی, اور اس انٹیلیجنس انفارمیشن میں مجھے بتایا گیا تھا کہ میری حکومت گرانے کے لیے سازش ہو رہی ہے. میں نے اسی وقت نیوٹرلز کو سمجھایا, میں نے نیوٹرلز کو بریفنگ دی اور ان کو بتایا کہ یہ نیوٹرل رہنے کا وقت نہیں ہے. جس طریقے سے حکومت گرانے کی سازش ہو رہی ہے, اگر یہ سازش کامیاب ہو گئی تو ملک معاشی طور پر تباہ ہو جائے گا. خان صاحب نے آج کی تاریخ میں یہ الفاظ استعمال کیے, لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے اعلیٰ ترین فوجی اجلاس کا ایک اور بڑا حساس نوعیت کا راز بھی کھول دیا. اور یہ جو دوسرا انکشاف تھا خان صاحب کا, یہ اصل میں ایک ایسے اعلیٰ ترین سطح کے عسکری اجلاس کے متعلق تھا جس میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ شریک ہوتے ہیں. اسی میٹنگ میں ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم بھی شرکت کرتے ہیں. اس میٹنگ میں تینوں مسلح افواج کے سربراہان بھی شریک ہوتے ہیں, اور اسی طرح چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی بھی اس میٹنگ میں موجود ہوتے ہیں. یعنی پوری کی پوری آپ کی جو عسکری قیادت ہے وہ اس میٹنگ میں موجود ہوتی ہے. اور اب خان صاحب نے یہ الفاظ استعمال کیے نیوٹرلز کو مخاطب کرتے ہوئے کہ یہ جو اعلیٰ ترین سطح کا فوجی اجلاس تھا, اس میں جب میں نے امریکی مراسلہ رکھا تو یہ پوری جو عسکری قیادت تھی اس نے تسلیم کر لیا کہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت بھی ہوئی ہے, اس کے ثبوت موجود ہیں, لیکن اس پر انکوائری ہونی چاہیے تھی. وہ انکوائری اصل میں کیوں نہیں ہوئی؟ اور اگر ہم ابھی سٹینڈ نہیں لیتے, ہماری ریاست اور ہمارے ادارے ابھی اگر سٹینڈ نہیں لیتے, تو اس کا مطلب ہے کہ جو بھی آگے وزیر اعظم آئے گا وہ ہمیشہ امریکی دھمکیوں اور عالمی اسٹیبلشمنٹ کی دھمکیوں سے مرعوب ہوگا اور پاکستان کے مفادات پر سمجھوتا کرتا رہے گا. لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے سب سے خطرناک اعلان کر دیا. یہ ایک ایسا اعلان تھا جس سے روکنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ نے خان صاحب کو پیغامات بھی بھجوائے تھے. خان صاحب نے ان پیغامات کو سنا, ان کو پرکھا, ان کے اوپر غور کیا, لیکن اس کے باوجود خان صاحب نے یہ خطرناک اعلان اب کر دیا ہے. اور خان صاحب نے اب یہ کہا ہے کہ میں ایک بہت بڑا سرپرائز دینے والا ہوں. یہ خان صاحب کے الفاظ تھے, اور انہوں نے کہا کہ اس سرپرائز کی نیچر کا اعلان میں بہت جلد کر دوں گا, لیکن فی الحال نہیں بتاؤں گا تاکہ جو میرے مخالفین ہیں ان کو یہ ایک سرپرائز ڈیسیژن جو ہے یہ اچانک ملے. لیکن یہاں پر عمران خان صاحب نے ایک انتہائی حساس نقطہ بھی بیان کیا, اور ان کا کہنا یہ تھا کہ جب ہم پاکستان کو ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ سے نکلوانے کے لیے قانون سازی کر رہے تھے تو یہ جو پی ڈی ایم کی پارٹیز تھیں انہوں نے اس قانون سازی کے خلاف ووٹ دیا تھا, اور آج یہ لوگ, ان کو شرم نہیں آتی کہ یہ پاکستان کے گرے لسٹ سے نکلنے کے معاملے پر کریڈٹ لینے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن یہاں
आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और GHQ के फैसलों के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और नई खबर भी आई है। और यह खबर ऐन उस वक्त आई जब DG ISPR जनरल बाबर इफ्तिखार के हवाले से आज की तारीख में एक नया ताजा तरीन सियासी धमाका हो गया और शेख रशीद ने पहली मर्तबा DG ISPR का नाम लेकर दो बड़े इंकशाफात कर दिए। जनरल बाबर इफ्तिखार जो DG ISPR हैं उनको मुखातिब करते हुए पहली मर्तबा शेख रशीद ने आज की तारीख में दो हसास तरीन नुकात बयान कर दिए। अब जो पहला नुक्ता था शेख रशीद का, जो उन्होंने कैमरों के सामने बयान किया, उसमें शेख रशीद का कहना था कि DG ISPR जनरल बाबर इफ्तिखार जो अमेरिका से मरासला आया था, उस हवाले से जो साजिश हुई उसके मामले में, और फिर जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का एलामिया था उस मामले में मुझे घसीट कर ये जो पूरा साजिश का मामला था उसको जिंदा कर रहे हैं। हर मीटिंग के जो मिनट्स होते हैं वो मौजूद होते हैं, यानी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के मीटिंग मिनट्स भी मौजूद थे। तो ये जो मीटिंग के मिनट्स है इनको पब्लिक किया जाए, क्योंकि जो भी प्रेस रिलीज जारी होती है हुकूमती और फौजी इजलास के मुतल्लिक वो सब की मंजूरी से जारी होती है, और उस एलामिये में खुली मदाखलत और नाकाबिले कबूल मदाखलत के अल्फाज इस्तेमाल किए थे। लेकिन उसके बाद शेख रशीद ने सबसे बड़ा धमाका कर दिया और शेख रशीद ने यह कहा कि मैं हालात की संगीनी पर बहुत जल्द सुप्रीम कोर्ट जा सकता हूं। ये शेख रशीद के अल्फाज थे। और इसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि मैं इस हुकूमत को 10 से 12 दिन के अंदर रुखसत होते देख रहा हूं। लेकिन यहां मोनेस इलाही के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी खबर आ गई। एक ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है। और दूसरी जानिब एक बड़ी शख्सियत की गाड़ी पर फायरिंग की दो नई वीडियोस भी सामने आई हैं। ये वीडियोस इस वक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल हैं और इन वीडियोस में बड़े खतरनाक किस्म के मनाजिर देखे जा सकते हैं। अब इनमें से जो दो गाड़ियां इस वीडियो में नजर आ रही हैं, एक गाड़ी जो है वो सुरमई रंग की है और इस गाड़ी के गिर्द बहुत से किरदार भी नजर आ रहे हैं। इस गाड़ी के शीशों से ऐसे लग रहा है कि इस गाड़ी के ऊपर फायरिंग हुई है। इसी तरह दूसरी जो गाड़ी है वो सफेद रंग की है। पहले ये इतलात आई थी कि साद रिजवी के ऊपर कातलाना हमला हुआ था, उसकी तस्दीक की गई। लेकिन अब यह भी इतला आई है कि एक गाड़ी जो मुस्तफा कमाल की अहलिया की थी उस गाड़ी पर भी फायरिंग हुई है और इस फायरिंग के हवाले से जो वीडियोस हैं वो इस वक्त वायरल हैं। लेकिन इसी पूरी सिचुएशन में मोनेस इलाही के मुतल्लिक भी एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आई है, एक ताजा तरीन खबर आई है, क्योंकि FIA ने अचानक मोनेस इलाही के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया था और चौधरी परवेज इलाही को भी शामिल तफ्तीश करने का ऐलान किया था। अब इसी पूरी सूरत हाल में मोनेस इलाही खुद FIA के दफ्तर पहुंचे और कैमरों पर उन्होंने स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाया कि मैं FIA के दफ्तर पहुंच गया हूं और इनसे कहता हूं कि मुझे अभी गिरफ्तार कर लें। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज।